اصل میں سی پی یعنی کہ لاسٹ تھا اسلام آباد میں صبرن سی پی یعنی کا ممبر تھا, تو جانا ہوا اسلام آباد ہوٹل میں تقریب تھی جہاں ضیاء الحق صاحب کو بھی آنا تھا, تو میں میر خلیل الرحمان صاحب کے ساتھ کھڑا تھا اور انور خلیل صاحب حریت کے جو ایڈیٹر تھے وہ تعارف کرا رہے تھے سب کا. تو جب وہ ہماری طرف آئے تو انہوں نے پہلے میر خلیل الرحمان صاحب تو خیر سب جانتے تھے انہیں, ان کے لیے دو ایک جملے بولے, پھر میری طرف آ گئے. تو ضیاء الحق صاحب نے مصافحہ کیا, آگے بڑھ گئے, پھر ایک دم پیچھے ہٹے اور کہنے کہ صبرنگ والے کون سے تھے. تو انہیں بتایا گیا ابھی تو آپ سے بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا اچھا بھائی میں نے آپ کے رسالے کی بڑی تعریف سنی ہے لیکن میں نے پڑھا نہیں کبھی, تو مجھے کچھ رسالے بھجوا دیجیے. میں نے کہا جی بالکل. اب یہ بات ختم ہو گئی, تقریب ہو گئی, تو میں ایک عرصے سے کوشش کر رہا تھا کہ خواتین کا ایک ڈائجسٹ نکالا جائے اور ڈکلیریشن مجھے نہیں مل رہا تھا. تو میں نے کہا کہ صدر صاحب سے کہوں. تو خلیل وہ انہوں نے حریت کے جو ایڈیٹر تھے جناب انور خلیل صاحب نے اپائنٹمنٹ لے دیا میرا 4 بجے شام کو پریسیڈنٹ سے کہ وہاں جا کے ملنا ہے. چنانچہ میں پہنچ گیا وقت پر. ہاشمی صاحب مرحوم جو تھے اورینٹ کے, انہوں نے گاڑی فراہم کر دی. کوئی تقریباً آدھا ایک گھنٹے کے انتظار کے بعد ضیاء الحق صاحب نے بلا لیا اپنے خاص کمرے میں جہاں ان کی بیٹی بھی تھی, صدیق صالح صاحب بھی تھے. تو وہاں بہت سی باتیں رسالوں پر ہوتی رہی, وہ ایک تفصیل داستان ہے. تو میں نے ان سے گزارش کی کہ صاحب مجھے خواتین کا ایک رسالہ نکالنا ہے, عرصے سے ڈکلیریشن پڑا ہوا ہے, آپ ذرائع کرم ڈکلیریشن جاری کر دیں, یہ سفارش کر دیں. انہوں نے کہا بھائی خواتین کے تو اتنے پرچے نکلتے ہیں, آپ نکال کر کیا کمال کریں گے. میں نے کہا کوشش کریں گے. تو انہوں نے خیر صدیق صالح صاحب کو لکھوایا کہ ان کو کہ ڈکلیریشن کے لیے بات کی جائے. پھر کہنے میں کچھ شمارے صبرنگ کے لے کے بھی گیا تھا جس میں تمام تر تصویریں جو تھیں وہ خواتین کی تھیں. تو ہاں ٹائٹل پر تو کہنے لگے کہ یہ خواتین کی تصویریں ٹائٹل پر کیوں چھاپتے ہیں آپ. میں آپ یہ کہ دلکشی ہو جاتی ہے پیدا ہوئے. کہنے لگے میں یہ نہیں کہتا کہ ضیاء الحق کی تصویر چھاپیں آپ, لیکن کچھ اور تصویریں بھی ہونی چاہیے. آپ کا رسالہ خواتین کا تھوڑی ہے جو خواتین کا ٹائٹل چھاپتے ہیں. اب مجھے کہنا کیا تھا, مجھے میں نے کہا کہ جی آئندہ خیال رکھیں گے. اس تصوف کی بھی باتیں ہوئیں کہ آپ مذہبی کیا چیز چھاپتے ہیں. ہم نے کہا کہ کچھ چھوٹے چھوٹے فلر چھاپتے ہیں مذہبی ہوتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں باقاعدہ مضامین بھی چھاپتے ہیں. میں نے کہا نہیں چھاپتے, یہ رسالہ صرف فکشن کا رسالہ. پھر کہنے لگے کہ مجھے کچھ پرچے بھجوائے. کچھ تو میں لے کے گیا تھا. دوسرے دن ہم نے وہ پرچے اطلاعات کو بھجوائے جو انہیں مل گئے, اور اس کا نتیجہ یہ نکل ہوا کہ صبرنگ کا کوٹا کاغذ کا بند کر دیا گیا.